السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وعلى آله وأصحابه المجتبى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تزوج لامرأة لعزها لم يزد الله إلا ذلا، ومن تزوجها لمالها لم يزد الله إلا فقرا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تحادوا تحابوا، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. بزرگان محترم، قابل احترام، عزیز بزرگوں، نوجوان بھائیوں، مذہب اسلام نے اپنے ماننے والوں کے لیے زندگی کے ہر شعبے میں، ہر موڑ پر ایسی واضح ہدایات پیش کی ہیں اور ایسے واضح فرامین مذہب اسلام کے ہیں کہ کوئی شعبہ ایسا نہیں ہے جہاں ہمیں دین و مذہب کی طرف سے رہنمائی نہ ملتی ہو. ہر شعبے حیات میں ہے، شادی بیاہ کے معاملے میں اور شادی بیاہ کے موقع پر جو اور مزید مسائل ہوتے ہیں ان مسائل پر بھی. اس وقت میں ایک اہم ترین مسئلہ جو ہمارے شہر میں اور شہر کے مختلف علاقوں میں چل رہا ہے وہ یہ ہے کہ حکومت کی جانب سے، حکومت تلنگانہ کی جانب سے ایک اسکیم نکلی ہے کہ شادی جس گھر میں ہو تو بچی کی شادی کے اخراجات کے لیے، بچی کی شادی کے اخراجات کے لیے حکومت نے ایک اسکیم نکالی ہے، شادی مبارک اسکیم. اور غیر مسلموں کے لیے بھی وہ اسکیم ہے، کلیانا منڈپم کے نام سے. حکومت کے اس اسکیم کا مقصد یہ ہے کہ لڑکی والوں کے لیے شادی کے اخراجات وغیرہ میں کچھ تعاون ہو جائے، یہ مقصد ہے اس اسکیم کا. اب ہمارے پاس چونکہ مال حرام کھانے والے خوب ہیں، یہ جو پروسیس ہوتا ہے یہ پروسیس حکومتی اعتبار سے ٹھیک ہے، تھوڑا سلو ہوگا، لیکن بہت سارے لوگ درمیان میں پڑھتے ہیں اور پڑھ کر یہ کہتے ہیں کہ بھائی ہم آپ کا یہ کام کرا دیں گے، 10 دینا پڑتا، یہ کام ہم کرا دیں گے، 5 دینا پڑتا. ٹھیک ہے، اب لڑکی والوں کو چونکہ ضرورت ہے تو وہ اس ضرورت کے تحت اپنی مجبوری اور اپنا مسئلہ سمجھ کر دینے کو تیار بھی ہو جاتے ہیں. 5-10 کا جو بھی معاملہ درمیانی بروکر اور دلال کا ہوتا ہے اس کو دے کر کے معاملہ سیٹ ہو جاتا ہے، وہ پیسے آ جاتے ہیں. لیکن بعض دولہے والے، لڑکے والے اس قدر بے حس بنے ہوئے ہیں اور اس سے زیادہ بے غیرتی اور بے حیائی کی کوئی بات نہیں ہو سکتی کہ وہ شادی مبارک اسکیم کے آنے والے جو پیسے ہیں ان پیسوں کا بھی مطالبہ لڑکی والوں سے اب شروع کر چکے ہیں. لڑکی والوں کو حکومت نے ان کی لڑکی کی شادی میں ہونے والے اخراجات پر کچھ تعاون ہو جائے، ان کی کچھ مدد ہو جائے، اس لیے حکومت نے وہ اسکیم شروع کی ہے. حکومت نے جو اسکیم شروع کی ہے ٹھیک ہے، اپنے ووٹ بینک کو مضبوط کرنے کے لیے ہی کی ہوگی، لازم بات ہے، حکومت کا مقصد وہی ہوتا ہے، حکومت کا مقصد وہی ہوتا ہے. لیکن بہرحال حکومتوں کو یہ اختیار ہے
کہ رفاہی کچھ کام ایسے کیے جائیں کہ جس سے آپ کی حکومت کا نام رہے، آپ کی حکومت کو لوگ بہت دنوں تک یاد کریں، آئندہ کے لیے آپ کو زمام اقتدار سونپ دیں۔ یہ ہوتا ہے حکومت کو اختیار، اسی اختیار کے تحت حکومت نے یہ کام انجام دیا کہ لڑکی والوں کو شادی کے موقع پر 1 لاکھ 1.25 لاکھ روپے کچھ دیتی ہے شادی مبارک اسکیم کے نام پر، 10,000 تو وہ بیچ کے دلال کھا گئے جی۔ اب پھر اس کے بعد جو پیسہ آیا، لڑکی والوں میں بعض کے حالات نہیں ہوتے، ہمارے یہ جو آس پاس کے علاقے ہیں یہ غربت زدہ علاقے ہیں، سلم علاقے ہیں، یہ غربت زدہ علاقے ہیں، سلم علاقے ہیں، یہاں کے لڑکی کے ذمہ داران یہ کہتے ہیں کہ بھائی دیکھو اس وقت تو ہمارے پاس کچھ دینے کے لیے گنجائش نہیں ہے، شادی مبارک کے ہم پیسوں کا ہم نے اپلیکیشن ڈالا ہوا ہے، وہ آئے گا تو ہم بچی کو سونا ڈال دیں گے۔ یہ عام طور پر سیٹنگ رہتی ہے شادی کے موقع پر، ہے نا۔ اب لڑکے والوں کے لالچی آنکھ اور لالچی دل اس پر بھی خاموش نہیں ہے کہ وہ 1.25 لاکھ روپے تم کیوں لیتے، وہ بھی ہمارے کو دے دو آپ جوڑے کی رقم کے نام پر۔ یاد رکھنا، اس طریقے سے لڑکے والوں کا شادی مبارک کی اسکیم کے پیسوں کا مطالبہ کرنا قانونی اعتبار سے بھی جرم ہے، شریعت کی نظر میں بھی حرام ہے۔ یہ بات پہنچاؤ میری اپنے اپنے علاقوں میں کہ اس قسم کا لڑکے والوں کی طرف سے لڑکی والوں سے مطالبہ کرنا کہ وہ شادی مبارک کے پیسے ہمیں دے دو جوڑے کی رقم پر، یا ہمارا پیٹ نہیں بھرا حرام کھاتے کھاتے، ہم مزید حرام اپنے پیٹ میں ڈالنا چاہتے ہیں ہمیں دے دو۔ اگر اس قسم کا مطالبہ لڑکے والے کرتے ہیں، یاد رکھنا قانونی اعتبار سے بھی جرم ہے، آپ جا کر پی ایس میں کمپلینٹ کر سکتے ہو، قانونی اعتبار سے بھی جرم ہے، شریعت کی نگاہ میں بھی یہ چیز حرام ہے، اس لیے کہ وہ ان کے اپنے اخراجات کے لیے دیا ہوا ایک تحفہ ہے حکومت کی جانب سے، اور تم نے اس پر غاصبانہ طور پر، جابرانہ طور پر قبضہ کر لیا، یہ کہہ کر کہ ہم دولے والے ہیں، ہم تمہاری بچی کو کر کے لے جانے والے ہیں، تو کر کے لے جا رہا تو احسان نہیں کر رہا، تیری بھی ضرورت ہے۔ اگر تو لڑکی کر کے لے جا رہا تو احسان نہیں کر رہا، بلکہ تو یہ احسان مان لڑکی والوں کا کہ جنہوں نے 17, 18 سال, 19, 20 سال اپنے لخت جگر کو بڑے ناز و نعم میں پالا، جس انداز سے ان کے پاس تربیت اور پرورش کا انتظام ہو سکتا تھا اس انداز میں انہوں نے پالا پوسا بڑا کیا، اس کے ہر ناز و نخرے کو سہا، اب وہ جگر کا ٹکڑا تیرے حوالے کر رہے ہیں، تو احسان مان کے اپنے جگر کا ٹکڑا تیرے ہاتھ میں سونپ رہے ہیں۔ یہ جو ہمارے ذہنوں میں بھرا ہوا ہے نا، یہ خناس نہیں، لڑکے والے ہیں سننا پڑتا، لڑکے والے ہیں بولے تو مان لینا پڑتا، لڑکے والے ہیں بھائی کل کے دن کچھ بھی ہوا تو ذرا دیکھنا پڑتا، یہ ساری چیزیں ہم اپنے طور پہ طے کر کے ان لوگوں کو فل مضبوط کر دیے ہوئے ہیں، پر یعنی تم کر سکتے بھائی، تم لڑکے والے ہیں، تم مطالبہ کرو، تم بیجا مطالبہ کرو، تم جو دل میں آیا وہ مطالبہ کرو۔ اب ایسے موقع پر خاندان قبیلے والوں کا جو کچھ کنٹریبیوشن ہوتا ہے، جو کچھ تعاون ہوتا ہے، اس تعاون کے ذریعے سے نکاح تو ہو جاتا ہے، لیکن بعد کی زندگی کے لیے تم نے ان مطالبوں کی تکمیل کر کے لڑکے والوں کے لیے ایک دروازہ کھول دیا، تم جب جو مانگے ہم دیتے، تم جب جو مانگے وہ دیتے، آپ نے خود اپنے ہاتھوں سے یہ دروازہ کھولا ہے۔ اور یہ جو آپ کہتے ہو نا کہ یہ باہر جا کر یہ شاید کہو گے مول صاحبوں کو کیا معلوم، خالی آیا منہ کو تو بول دینا معلوم، یاد رکھنا ہم نے اپنے طور پر لڑکے والوں کو اس بات کا گویا عادی بنا دیا ہے، آپ سب مل کر یعنی ہم پورا شہر مل کر اگر یہ طے کر دے کہ ہم مطالبے جہیز والوں کے لیے کوئی نکاح کا رشتہ قبول نہیں کریں گے،
آپ یقین جانو کہاں جائے گا وہ شادی کرنے کے لیے، کہاں جائے گا شادی کرنے کے لیے؟ ہم نے باضابطہ طے کر لیا نہیں دینا پڑتا مسجد میں عقد، پہلے 2 لاکھ نقد تھے اب 10 لاکھ نقد ہو گئے، مسجد میں عقد 10 لاکھ نقد ہو رہے ہیں۔ تو میرے بزرگوں یہ جو مسئلہ ہے شرعی نقطہ نظر سے 2-3 مسائل آپ کو سمجھاتا ہوں۔ پہلا مسئلہ، شادی بیاہ کے موقع پر لڑکے والوں کی جانب سے لڑکی کو انگوٹھیاں چڑھائی جاتی ہیں، جی چڑھائی جاتی ہیں، لڑکی والوں کی طرف سے بھی چڑھائی جاتی ہیں، لڑکے کو سسرال والوں کی طرف سے بھی سونا چڑھایا جاتا جو کہ حرام ہے، پہننے والا بھی حرام کا ارتکاب، پہنانے والا بھی حرام کا ارتکاب۔ یہ نہیں سمجھ میں آتا یہاں پہ، بلکہ باضابطہ منہ کھول کے بے شرموں کے جیسا بولتے، لڑکے کو کتے تولے کی چڑھا رہے، رسم میں کتے کی، ولیمے میں کتے کی، سلامی میں کتے کی، یہ مطالبہ ہے ہمارا، یہ اور یہ بےہودگی ہے ہماری۔ ایک تو یہ ہے کہ ہم گویا لڑکی والوں سے جو مطالبہ کر رہے ہیں یہ مطالبہ ہی غلط، ایک پھر جس چیز کا مطالبہ ہو رہا ہے وہ مطالبہ حرام کا ہو رہا ہے، لڑکے کے لیے سونے کی انگوٹھی کا مطالبہ حرام ہے، اب اگر لڑکا پہنتا ہے تو پہن کر کے وہ حرام کا ارتکاب کر کے خود گناہ میں مبتلا ہوتا ہے، خود گناہ میں مبتلا ہوتا ہے۔ تو شادی بیاہ کے موقع پر لڑکی کو لڑکے والوں کی طرف سے اور لڑکی والوں کی طرف سے جو سونا گفٹ کے طور پر دیا جاتا ہے، جو انگوٹھی تحفے اور ہدیے کے عنوان پر دی جاتی ہے، ہمارا عرف یہ ہے کہ لڑکی کو دے دینے کے بعد وہ لڑکی اس کی بولو مالک، لڑکی اس کی مالک بن گئی، اس لیے کہ آپ دیتے وقت میں یہی بول کے دے رہے کہ یہ ہماری طرف سے تحفہ، جلوے کے ٹائم پہ اور ولیمے میں پھولا پنانے کے ٹائم پہ ایک جنا پیپر پین لے کے ٹھہرتا نا، ارے اپنے پاس بھی ہے نا جی، آپ لوگ بولتے ہی نہیں ہے نا، اب انہیں ٹھہر کے جو پین پیپر لینے کے جو ٹھہر جاتا اس میں لکھتا بڑے خالو آدھا تولا انگوٹھی، چھوٹی خالہ یہ واٹر کولر، بڑے چچا ایئر کولر، چھوٹے ماموں برتنا، یہ لکھتے نا اپن، یہ کیوں لکھتے معلوم ہے آپ کو؟ کل کے دن ان کے پاس ہوا تو وہ لسٹ نکال کے دیکھنا انہوں کیا دیے تھے، اپن بھی وہی دینا۔ بلکہ میں نے اپنے کانوں سے ایک جگہ سنا ہے میں نے، انہوں کیا دیے ہمارے کو؟ گھڑیاں دیے دیوار کے، اپن بھی دیوار کے گھڑیاں دے دیں گے، ختم بات۔ یاد رکھنا یہ برابری والے ذہن کے ساتھ اور تحفے میں تحفے کو برابر کر دینے کی نیت کے ساتھ اگر کوئی تحفہ دیتا ہے تو یہ تحفہ نہیں ہے، یہ سود ہے، یہ سود ہے جو تم دے رہے ہو۔ کیوں؟ اس لیے کہ تم برابری کرنا چاہ رہے ہو۔ تحفے کا مقصد کیا ہے؟ حضور نے فرمایا تحادو تحابو، تحفہ دو آپس میں محبت بڑھے گی۔ اپن محبت بڑھنے کے واسطے نہیں دے رہی، مسجد میں بیٹھ کے ہے دل پہ ہاتھ رکھ کے بولو، محبت بڑھنے کے واسطے اپن تحفے نہیں دے رہی، بلکہ انہوں جو دیے تھے نہیں دیے تو کل کو اپنے کو بولتے کہ ہم تو دیے لیکن انہوں نہیں دیے، یا پھر یہ سوچ کر انہوں اچھا دیے تھے نا اپن بھی اچھا دیں گے، انہوں چندی تحفہ دیے تھے اپن بھی چندر تحفہ دیں گے۔ یہ برابری والی ذہنیت، یاد رکھنا اس برابری والی ذہنیت کے ساتھ اگر تم تحفہ دو گے تو حضور کی اس سنت پر اور حضور کی اس حدیث پر عمل کرنے کی نیت سے نہیں، بلکہ ان کو برابری کر کے اپنا مسئلے سے سبکدوش اور بری ہونے کے واسطے تم دے رہے ہو، یہ مسئلہ سود ہے۔ تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ لڑکی کو لڑکی والوں کی طرف سے یا لڑکے والوں کی طرف سے شادی یا ولیمے میں جو تحفہ، جو گفٹ، جو ہدیہ دیا جاتا ہے
उसकी मालिक लड़की होती है, उसकी मालिक लड़की होती है, लिहाजा ससुराल वालों का आए हुए अंगूठियों में से 10-12 का गबन करके अंदर कर लेना जी। लड़के वालों का, सास का खासतौर से, नंदों का खासतौर से आए हुए अंगूठियों में से, अरे ये हमारे मामू की है, ये हमारे खाला की है, ये हमारे फूफू की है, ये हमारे चिचा की है, 8-10 गबन करके अंदर कर देना। क्यों गबन करके अंदर करते मालूम आपको? कल के दिन उनके घरानों से अगर कोई दावत आई शादी वगैरह की, तो खाला की अंगूठी की जगह फूफू की दे देना, फूफू की जगह खाला की दे देना, मामू की जगह चिचा की दे देना, चिचा की जगह मामू की दे के, हाँ क्या बोलते, तुम सोने की चढ़ाए थे, हम भी खरीद के नहीं लाए, इनो इनो दाले सो एक्सचेंज में करके दे के बोल दिए कि भाई हम भी दे दिए। याद रखना, ये अमल जो सास करे, ये अमल जो ननंद करे, ये अमल अगर शौहर भी करता है तो उसके लिए जायज नहीं है, ये हराम अमल है, ये हराम अमल है। दूसरा मसाला, लड़की आते वक्त अपने साथ ढेरों जहेज लेकर आती है, आती ना, अपन लोग क्या बोलते, कुछ भी ना, तो भाई जो देना है तुम अपनी बच्ची को दो जी, हमको देते क्या, जो देना है आप अपनी बच्ची को दो, ये बोलते हैं, जो देना है आपकी बच्ची को दो, ये बोल देते, उसके बाद में फिर पीछे से आके बोलते, जरा आप गीजर भी दे दिए तो अच्छा था, जरा एसी भी दे दिए तो अच्छा था, जरा अवन भी दे दिए तो, खाना गर्म करने क्या अवन, बोल अवन दे दिए तो अच्छा था, और भाई अब क्या है, कूलरों का दौर खत्म हो गया, एसी का दौर आ गया, एसी दिए तो अच्छा, ये इस किस्म से फिर क्या बोलते हैं, ये सब बोल के, आपकी बच्ची को है साहब, हमारे को नहीं है, आपकी बच्ची। बहरहाल ये जितना सामान लड़की लेकर आती है, इसकी पूरी की पूरी मालिक लड़की होती है। लड़की की इजाजत, लड़की के इल्म और इत्तला के बगैर उसमें तसर्रुफ करना किसी ससुराल वाले के लिए जायज नहीं। अगर कुछ अनबन हो गई, हालात अगर कशीदा हो गए, खराब हो गए, तो लड़की अगर घर में नहीं रही तो उसके सामान को जो है खराब करने के लिए कोई दकीका नहीं छोड़ते, या तो उसके कुफला खराब कर देते, या तो उसके जो है ना क्या बोलते हैं आपके पलंग के पाए तोड़ देते, या फ्रिज खराब कर देते, या फुला कर देते, ये है ऐसे चिल्लर किस्म की सोच वाले, और इनको बोलेंगे ये बदबातिन है, इनके दिल साफ नहीं है, ये बदबातिन है जो इस किस्म की हरकत करते हैं। तो ये सारी जो चीजें लड़की लेकर आती है, उसकी भी मालिक लड़की है। और जब आप अपनी बेटी को सोना डालते हो शादी ब्याह के मौके पर, लाजिम बात है कि सोने के साथ साथ थोड़ी चांदी तो लाजिम डालोगे, पैर की चैन है, पैर के बिछवे है, ये सब आप डालोगे, तो ये नसीहत भी करना, बेटी आज की तारीख से तू साहिब निसाब बन गई, आज की तारीख से तू साहिब निसाब बन गई, लिहाजा साल पूरा होने पर इस माल की जकात का निकालना तुझ पर फर्ज है, ये नसीहत करना। ये कोई नसीहत नहीं करता, लड़के वाले भी बोलते आन दो आन दो आन दो, लड़की वाले बोलते जान दो जान दो, लड़की निभना है, बेटी चलना है, इन्हें आन दो बोल रहा है, इन्हें जान दो बोल रहा, बीच में जो है उसको शरीयत का मसला हम समझा रहे नहीं, बीच में शरीयत का मसला हम नहीं समझा रहे। और अगर खुदा ना खास्ता, अल्लाह ना करे, तलाक की नौबत आ जाए, तो याद रखना शादी में डाले हुए जेवरात का मुतालबा करना थूक थूक के चाटने के बराबर है। मोटी मिसाल में समझाने के लिए बोलो, अगर खुदा ना खास्ता तलाक की नौबत आ गई, तो जो जेवरात आप डाले थे फिर उसकी वापसी का मुतालबा करना, ये चिल्लर बने की आखिरी हद है, आखिरी हद है। क्यों? इसलिए कि देते वक्त आप क्या बोल के दिए, गिफ्ट तोहफा हमारी तरफ से, हम डाल रहे जी बच्ची को, फिर अगर खुदा ना खास्ता ऊंच नीच हो गई तो वापसी का मुतालबा करना, ये इंतहाई यानी खसीस हरकत है, इंतहाई खसीस हरकत। तो मैं असल बात जो अर्ज कर रहा था वो यही कि हुकूमत की जानिब से
जो पैसे लड़की को शादी मुबारक स्कीम के नाम पर मिल रहे हैं उसकी टोटल मालिक वो लड़की, टोटल मालिक वो लड़की है, और उन पैसों का लड़के वालों की जानिब से मुतालबा करना, ये कहना कि हमें दे दो जोड़े की रकम के नाम पर, हमें दे दो, हमारा पेट अभी हराम से भरा नहीं है और हराम हम खाना चाहते हैं, तो याद रखना ये मुतालबा करने वाला कानूनन भी मुजरिम है और शरीयत की रूह से भी इसका ये अमल हराम है। अगर कहीं इस किस्म का कोई अमल हो रहा तो हम बहैसियत अच्छे शहरी होने के दोनों को समझाएं और ये बताएं कि हुकूमत का मकसद क्या है। हुकूमत ये चाहती है कि लड़की वालों के लिए थोड़ी बहुत सहूलत हो जाए शादी ब्याह के मामले में, तुम वो सहूलत भी छीन के खाना चाह रहे हैं, और नहीं देने की सूरत में इख्तलाफात में मजीद इजाफा, लड़ाइयों में मजीद इजाफा, झगड़ों में मजीद इजाफा। याद रखना इस किस्म का अमल शरअन भी गलत है, कानूनन भी जुर्म है। लिहाजा जो चीज जिसके हक के लिए अल्लाह ने एक इंतजाम कर दिया, जिस चीज का जो इंतजाम अल्लाह ने कर दिया वो चीज उसको मिल जाए, खुश हो जाओ उसी पर, उसको भी मजीद हासिल करने की तमन्ना रखना, या यूं समझोगे हम इतने ज्यादा यानी हराम खाने के आदि हो गए हैं कि हमें कहीं का बस नहीं हो रहा, कहीं का बस नहीं हो रहा। या फिर ये है कि हमने ये तय कर लिया है कि हमें दुनिया के अंदर जैसा भी हो सिर्फ पैसा हो, पैसा हो चाहे जैसा हो, वो हमारी अगर सोच बन गई है तो फिर याद रखना न दुनिया में सुकून मिलेगा और आखिरत में तो सुकून किसी कीमत पर मिलने वाला नहीं है। अल्लाह ताला मुझे आपको कहने और सुनने से ज़्यादा तौफीक अमल नसीब फरमाए, और हुकूमत की जो स्कीम है वो सिर्फ लड़की वालों के लिए है, उस पर उन्हीं का हक है, लड़के वालों का कोई हक नहीं है। अल्लाह ये बात हर एक को समझने की तौफीक नसीब फरमा दे, आमीन या रब्बल आलमीन। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين।